ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کو جس طرح سارے نبیوں نے اعلیٰ بنایا ہے اسی طرح میرے آقا امام الانبیاء سرور عالم صلی اللہ علیہ وسلم آپ کا قانون سارے نبیوں کے قانون سے اعلیٰ بنایا میرے نبی پر اترنے والا کلام سارے نبیوں کے کلام سے اعلیٰ میرے نبی امام الانبیاء سرور عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ کا زمانہ سارے نبیوں کے زمانوں سے اعلیٰ میرے نبی کا شہر سارے نبیوں کے شہر سے اعلیٰ میرے نبی کی یہ سونی امت سارے نبیوں کی امتوں سے اللہ نے اعلیٰ توجہ اعلیٰ بنائی ہے تو محترم حضرات میرے نبی کی اہل بیت اندر ایک روایت موجود ہے جامع ترمذی کی پوری ذمہ داری کے ساتھ تب واسطہ جو بات عرض کروں گا انشاءاللہ بطور فاطمہ اہل سنت ذمہ داری کے ساتھ توجہ حضرت امام ترمذی رحمتہ اللہ تعالی علیہ آپ نے ایک پورا باب نقل فرمایا ہے پورا باب دعا کے حوالے سے چونکہ ہم محترم راشد حسین صاحب رحم اللہ انہیں جنت میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے ہم ان کی برسی کے اندر حاضر ہیں ان کے ایصال ثواب کے اندر تو ان کی دعائیہ تقریب میں آپ احباب بھی تشریف لائے میں بھی آیا یہ سارے سادات کرام علماء کرام تو نبی پاک علیہ السلام کے غلام حضرت امام ترمذی نے پورا ایک باب دعا کے حوالے سے نقل فرمایا ہے آپ کیا فرماتے ہیں کہ ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا الدعاء مخ عبادہ دعا عبادت کا مرض ہے توجہ الدعاء روح عبادہ دعا عبادت کی روح ہے الدعاء هو عبادہ دعا ہی عبادت ہے سبحان اللہ قرآن پاک میں ارشاد فرمایا ادعونی استجب لکم میرے بندو مجھ سے دعا کرو میں تمہاری دعا کو سنوں گا نہیں بلکہ اسے ضرور بل ضرور یہ جو بل ضرور ہوتا ہے اس کا بتا کوئی کیا نہیں آرڈر آرڈر ہمائی آرڈر ہے یہ ہر صورت میں کرنا ہے میرا آرڈر ہے اللہ فرما رہا ہے میں تمہاری دعا کو سنوں گا نہیں بلکہ اسے ضرور بل ضرور قبول بھی فرما دوں گا اچھا اگلی بات نبی پاک علیہ السلام کی زندگی کا اگر ہم مطالعہ کریں تو یہ بات روزے روشن کی طرح عیاں ہو کے سامنے آئے گی کہ اللہ کے محبوب علیہ السلام کی زندگی کا کوئی ایک لمحہ بھی میرے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا دعا سے خالی نہیں گزرا اب آپ دیکھیں مسجد میں جانے کی دعا مسجد سے باہر آنے کی دعا ٹائلٹ میں جانے کی دعا ٹائلٹ سے باہر آنے کی دعا مریض کے پاس جانے کی دعا مریض کے پاس بیٹھ جا کر پڑھنے کی دعا پھر میرے آقا امام الانبیاء سفر میں جائیں دو دعا کریں سفر پہ آئیں دو دعا کریں میرے آقا تہجد کے لیے اٹھے دو دعا کریں بارش ہو دو دعا کریں کوئی ایک لمحہ بھی ایسا نہیں کہ جو دعا سے خالی گزرا ہو کرام تشریف فرما ہے تو الحمد کی حمزہ رکھے کہ بناس کی سین تک 124,000 کموں پہ شمبیا دنیا میں آئے ہیں نا تو کسی نبی کا اللہ نے تفصیل سے ذکر قرآن میں نہیں کیا بڑی لمبی تفصیل کے ساتھ ذکر کیا ہو بلکہ وہ مقام اللہ نے ضرور بیان فرمایا ہے کہ جہاں نبی اپنے رب سے دعائیں مانگتے ہوئے نظر آ رہے ہیں اور کوئی بھی ایسا تفصیل کے ساتھ ذکر نہیں کیا بلکہ وہ مقام بیان فرمایا کہ جہاں نبی اللہ سے دعائیں مانگتے ہوئے نظر آ رہے ہیں سبحان اللہ حضرت آدم علیہ نبی جنہ علیہ السلام بابا جی پھول سٹ دیتے کہ آجائیے زنانیاں ناراض ہوں دیا نے کہ جیتے پھول سٹان دے وہ تو ایک کپڑے پھر سوایا کرو جا گیا بہرحال آپ کی محبت اللہ کو سلامت رکھے تو نبی پاک علیہ السلام کے غلاموں تفصیل کے ساتھ اللہ نے وہ مقام بیان فرمایا جہاں نبی اللہ سے دعائیں کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں حضرت آدم اللہ سے دعا کرتے ہیں ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنکونن من الخاسرین حضرت جناب والا نوح علیہ السلام ربی انی دعوت قومی لیلا ونہارا حضرت ابراہیم علیہ السلام ربی حبلی من الصالحین اگر میں سارا قرآن پڑھتا جاؤں گا نبیوں کی دعا تو بہت ٹائم لگ جائے گا حضرت یوسف اللہ سے دعا کرتے ہیں حضرت یعقوب اللہ سے دعا کرتے ہیں حضرت یوسف اللہ سے دعا کرتے ہیں حضرت موسیٰ اللہ سے دعا کرتے ہیں حضرت عیسیٰ اللہ سے دعا کرتے ہیں ارے یہ تو نبی ہے توجہ یہ تو نبی ہے شیطان اللہ سے
دعا کرو اپنی گناہگار امت واسطے میں رب وعدہ کرنا تہاڈی امت دا بیڑا پار فرما دا دعا کرنا تہاڈا کام ہے اس امت دا بیڑا پار کرنا رب العالمین دا کام ہے اس مدد میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم بلکہ اعلی حضرت کی فرماندے نے آپ فرماندے ہیں اسی الحمدللہ سب نو منن والے ہیں نبی پاک علیہ السلام نو صحابہ کرام نو اہل بیت عطا دے نعرے لان والے بھی اللہ دے فضل نال سنی نے سبحان اللہ بڑی ناز سے جب دعائے محمد زبان تو نکلی نہیں اجابت پہلے کر کے استقبال لے کے کھڑی ہے کہ آقا دی زبان تو جو جملے نکلن کے میں قبول فرما لوں گی اسی واسطے اسی طرح دے والا اعلان کر رہے ہیں آتے نو شان سورا